आइए इस खूबसूरत माहौल को, इस खूबसूरत शेरी सफर को मजीद खूबसूरत बनाते हैं इन अशार के साथ कि लोग टूट जाते हैं एक घर बनाने में। लोग टूट जाते हैं एक घर बनाने में, तुम तरस नहीं खाते बस्तियां जलाने में। और हर धड़कते पत्थर को लोग दिल समझते हैं, हर धड़कते पत्थर को लोग दिल समझते हैं। उम्र बीत जाती है दिल को दिल बनाने में, और फाख्ता की मजबूरी ये भी कह नहीं सकती। क्या दर्द भरा शेर है ये। उसी वक्त का शेर है जब उनका मकान जला दिया गया था बशीर बद्र साहब का 1987 में। फाख्ता की मजबूरी ये भी कह नहीं सकती, कौन सांप रखता है मेरे आशियाने। हमारी जिंदगी जिन कैफियत से गुजरती है उसका असर हमारी शायरी पर जरूर होता है। वाह, शायरी जिंदगी का आईना हुआ करती है। इसमें हुस्न और इश्क की रंगीन दास्तान भी होती है और दर्द और गम का इजहार भी। ये मोहब्बत का खूबसूरत पैगाम भी देती है और इनकलाब का नारा भी बुलंद करती है। जिंदगी के तमाम तजादात से गुजरकर अपने फन पारों की तख्लीक करना एक अच्छे और सच्चे शायर का फन हुआ करता है। और इस फन में माहिर हैं हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमान खुसूसी, हमारे चीफ गेस्ट, हमारे बहुत अच्छे दोस्त, भाई जैसे दोस्त डॉक्टर गौहर नकवी साहब, जो गजल के बहुत ही खूबसूरत, उम्दा और मयारी लहजे के शायर हैं। सरापा खुलूस और मोहब्बत है, बहुत ही मेहमान नवाज शख्सियत है। डॉक्टर सागर त्रिपाठी साहब को और मुझे उनकी मेहमान नवाजी और शानदार जियाफत का तजुर्बा भी है, और हमने ये महसूस किया है कि उनकी शख्सियत में वो जादू है कि जो उनसे एक बार मिल लेता है बस उन्हीं का हो जाता है। जाने कितने सूरजों का फैज हासिल है उसे, उस सरापा रोशनी से जो मिला रोशन। बहुत फिक्र के साथ बहुत अच्छा शेर कहते हैं, सादगी, सलासत, बुलंद ख्याली और शेर को एक अछूते और बावकार अंदाज में कहने के फन से वो बखूबी वाकिफ है। और उनका सबसे बड़ा कमाल सागर साहब जो आपने भी महसूस किया होगा कि इंडियन सोशल क्लब के जरिए मस्कत जैसे खूबसूरत शहर में रहकर इंडियन कम्युनिटी को जोड़कर उन्होंने वहां पर एक मिनी हिंदुस्तान बना रखा है। और वो बड़े फख्र के साथ कहते हैं कि जमीन पर घर बनाया है मगर जन्नत में रहते हैं। मस्कत में रहने के बाद जमीन पर घर बनाया है मगर जन्नत में रहते हैं। हमारी खुश नसीबी है कि हम भारत में रहते हैं। मैं डॉक्टर बशीर बद्र के अशार के साथ उनको दावत कलाम दूंगा कि जिस दिन से चला हूं मेरी मंजिल पर नजर है, इस दिन से चला हूं मेरी मंजिल पर नजर है, आंखों ने कभी मील का पत्थर नहीं देखा, और ये फूल मुझे कोई विरासत में मिले हैं, तुमने मेरा कांटों भरा बिस्तर नहीं देखा। बहुत अदब के साथ गुजारिश कर रहा हूं अपने मेहमान खुसूसी, अपने बड़े भाई मोहतरम डॉक्टर गौहर नकवी साहब से वो तशरीफ लाए और अपने खूबसूरत और मयारी कलाम से इस महफिल का वकार बुलंद। बशीर बद्र साहब के एक शेर के, मेरी जिंदगी भी मेरी नहीं ये हजार खानों में बढ़ गई, मुझे एक मुट्ठी जमीन दे ये जमीन कितनी सिमट गई, तेरी याद आए तो चुप रहूं जरा चुप रहूं तो गजल कहूं। ये पूरा हो जाता उनका। ये मेरे साथ जो मैंने मशारा पढ़ा था गाजियाबाद में, तो ये सफेद टोपी पहने बैठे हैं, मैं उनके पीछे, जब मेरी दाढ़ी मुझे भी सही करके नहीं आई थी, जब मैंने उनके साथ पढ़ा मशारा ये शायद 89 या 88 का है, 26 जनवरी के सिलसिले में। नसीम जैदी साहब जो थे वो डीएम थे, ये मैं इसमें खड़ा हूं, और नसीम जैदी साहब किताब, हाँ वो किताब जो किसी की थी उसकी किताब को मैं उनको दे रहा हूं। और तो मैं जो शायरी मैंने की थी वो इन्हीं को मेरे ये आइडियल होते थे मरहूम, और इन्हीं के शेरों को मैं तोड़ मरोड़ के शुरू में पढ़ता था।
جب میں 8th 9th میں تھا تو یہ کہیں پر بھی ریڈیو سے کہیں پہ یا ٹی وی پہ کہیں آتا تھا دوردرشن پہ جیسے رات میں مشاعرہ اور بشیر بادر ہیں تو میں ضرور سنتا تھا. اور جب میں نے پہلا ان کا مشاعرہ ان کے ساتھ ہوا اور مجھ سے کہا گیا کہ بھائی کبھی نگر غازی آباد میں ان کو چھوڑ آنا گاڑی سے, ساتھ میں ڈرائیور تھا اور میں, اور یہ تو مجھے اتنا اس وقت ایسا لگ رہا تھا کہ میں بتا نہیں سکتا, جو میرے دل کا وہ تھا کہ جو میرا آئیڈیل ہے وہ میرے ساتھ اور مجھ سے بات کرتا ہوا جا رہا. کیا کہنا ہے, ان کے ساتھ میں جو غزل سنائی تھی تو وہ پورے راستے مجھ سے کہنے لگے دوبارہ سناؤ, کیونکہ ان کو ہی پتا تھا کھانا کھاتے میں ہم لوگ بات کر رہے تھے. تو انہوں نے کہا کہ یہ جو بچہ ہے یہ آپ سے بہت وہ ہے. تو میں نے ان کے اس میں جو غزل اپنی سنائی تھی جب یہ مشاعرے میں میرے ساتھ تھے, اس کے 2-3 شعر کہ پلکوں پہ آنسوؤں کو سجایا نہ کیجیے, تنہائیوں میں اشک بہایا نہ کیجیے, یا اپنی انجمن میں بلا لیجیے ہمیں, یا پھر تصورات نہ کیجیے. اور سجنا سورنا آپ کا حق تو ضرور ہے, نیندیں مگر کسی کی چرایا نہ کیجیے. اور گھر سے چلے تو گھر کی اداسی نے یہ کہا ہم کو اکیلا چھوڑ کے جایا نہ کیجیے. تو یہ ان کے اس میں غزل اور کچھ شعر پڑھے تھے. خیر اب ایک اور 4 شعر کہ تجھ کو تیرا ضمیر جگائے گا ایک دن, تجھ کو تیرا ضمیر جگائے گا ایک دن, جو سچ ہے وہ زبان پہ آئے گا ایک دن. اس وقت نے نہ جانے محل کتنے ڈھا دیے, مغرور کا غرور بھی ڈھائے گا ایک دن, غرور کا غرور بھی ڈھائے گا ایک دن. اور پھر سماعت فرمائیں کہ بہت اداس ہے دل اس کے ہی نہ آنے سے, کیا وہ ایک شخص جو آتا نہیں بلانے سے. کیا بات ہے. اور وہ اور ہوں گے جو خوابوں میں ان سے ملتے ہیں, وہ اور کیا بات ہوں گے جو خوابوں میں ان سے ملتے ہیں. ہمیں تو نیند بھی آئی نہیں زمانے سے, ہمیں تو نیند بھی آئی نہیں زمانے سے. محترم کیا کہنے ڈاکٹر صاحب, کیا کہنا ہے, زر کمانے سے. اور سماعت فرمائیں حضور کے شوق سے ہر سزا دیجئے, پر خطا بتا دیجئے, پر خطا تم بتا دیجئے, اور ان کے رخ پہ نظر نہ لگے کالا ٹیکا لگا دیجئے. اور جب بھی گرتا پکارے کوئی ہاتھ اپنا بڑھا دیجئے, جب بھی گرتا پکارے کوئی ہاتھ اپنا بڑھا دیجئے. اور کچھ شعر 1-2-3 شعر اور ہیں کہ میں جو بھی لفظ لکھوں اس میں کچھ اثر دے دے, میں جو بھی لفظ لکھوں اس میں کچھ اثر دے دے, میرے خدا مجھے تحریر کا ہنر دے دے. کیا کہنے ہیں, جو راہ زنوں سے میری قوم کو بچا لے جائے, جو راہ زنوں سے میری قوم کو بچا لے جائے, الہی اب تو کوئی ایسا راہبر دے دے. کیا کہنے ہیں, واہ واہ واہ, الہی اب تو کوئی ایسا راہبر دے دے جس کے, اور سماعت فرمائیں کہ وہ جس کے سائے میں ہر شخص کی تپش مٹ جائے, وہ جس کے سائے میں ہر شخص کی تپش مٹ جائے. ہمارے گاؤں کو ایسا کوئی شجر دے دے, ہمارے گاؤں کو ایسا کوئی شجر دے دے. اور ایک غزل کے 3-4 شعر اور بس پھر میں اجازت چاہوں گا. سماعت فرمائیں. ارشاد. مطلب سماعت فرمائیں. جی ڈاکٹر صاحب. کیا کہوں کیا کہوں کیا کیا چپ کے کیا کہوں کیا کیا چپ کے اس نے دل لے لیا چپ کے اس نے دل لے لیا چپ
چپکے. یہ ابھی ایک مصرع نکلا تھا, اسی پہ چھوٹی بہر میں ہے یہ غزل, سماعت فرمائیں. آج پھر مجھ سے ایک دل نشین, آج مجھ سے ایک دل نشین, ایک وعدہ کیا چپکے چپکے, ایک وعدہ کیا چپکے چپکے. اور ساگر صاحب جناب سماعت فرمائیں, یہ خاص طور سے یہ حمدن گوش یہ محترم. بچ گیا مال بس اس کا جس نے, بچ گیا مال بس اس کا جس نے دوسروں کو دیا چپکے چپکے, دوسروں کو دیا چپکے چپکے. اور ریاض بھائی سماعت فرمائیں. کیا خبر اس کو ایک شخص اس پر, کیا خبر اس کو ایک شخص اس پر, مر گیا مٹ گیا چپکے چپکے, مر گیا مٹ گیا چپکے چپکے. اور باوفا جس کو سمجھا تھا ہم نے, باوفا جس کو سمجھا تھا ہم نے, ہو گیا بے وفا چپکے چپکے, ہو گیا بے وفا چپکے چپکے. اور آخری شعر. فصل گل ہے چمن میں گلوں کو, فصل گل ہے چمن میں گلوں کو, چھیڑتی ہے صبا چپکے چپکے, چھیڑتی ہے صبا چپکے چپکے. اور مقطع سماعت فرمائیں. عیب سب کے گناتے ہو گوہر, عیب سب کے گناتے ہو گوہر, دیکھ لو آئینہ چپکے چپکے, دیکھ لو آئینہ چپکے چپکے. کیا کہوں. شکریہ صاحب.